अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मेरा नाम है मोहम्मद बिलाल और आप तमाम दोस्तों को एक नई वीडियो में खुश आमदीद। मेरे हम अजीज़ दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम असहाबे कहफ के बारे में जानेंगे। असहाबे कहफ कौन थे, क्या थे और ये किस ज़माने में आए थे। असहाबे कहफ चंद नौजवानों का एक ग्रुप था जो कि दकियानूस के ज़माने में थे। दकियानूस एक जालिम बादशाह था और बुत परस्ती को बहुत ज़्यादा प्रमोट करता था। लोगों के ऊपर जुल्म सितम के जरिए ज़बरदस्ती बुत परस्ती करवाया करता था। मोतबर रवायात के मुताबिक इसकी हुकूमत का ज़्यादा से ज़्यादा अरसा सिर्फ 2 साल बताया जाता है। असहाबे कहफ के अंदर जितने भी लोग थे उन तमाम का ताल्लुक ऊंचे घरानों से था। मतलब जो उस वक्त की हुकूमत के वजीर वगैरह थे, उन वजीरों के रिश्तेदार थे ये तमाम। अल्लाह ताला ने इनको ईमान की दौलत नसीब फरमाई और इनका मजहब क्या था ये उलमा के दरमियान अभी इख्तिलाफ है। कुछ उलमा कहते हैं वो मसीही दीन पर थे, वो जिस भी दीन पर थे लेकिन सच्चे दीन पर थे। लेकिन ज्यादातर सही रवायात के मुताबिक ये वाकया पहली सदी ईस्वी में पेश आया, मतलब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के बाद वाकया ये पेश आया। सारी बातें एक तरफ, जब इन नौजवानों को शाही महल में बुलाया गया तो बादशाह के सामने बिला झिझक बगैर किसी खौफ के इन तमाम नौजवानों ने अपने ईमान का ऐलान कर दिया और अपनी जरूरत से वहां पर मौजूद जितने भी लोग थे तमाम के तमाम लोगों को हैरान करके रख दिया कि इतने जालिम बादशाह के सामने बगैर किसी खौफ के ईमान का इजहार करना, उसकी मुखालफत करना ये कोई छोटी बात नहीं थी। जैसे अल्लाह ताला कुरान की सूरह कहफ के अंदर बयान कर रहे हैं, और हमने इनके दिल उस वक्त मजबूत कर दिए जब वो दरबार में बादशाह के रूबरू जवाबदेही या दावत दीन के लिए खड़े हुए थे। तो उन्होंने अपने परवरदिगार से यूं दुआ की, ऐ हमारे परवरदिगार, तू ही है जो आसमानों और जमीनों का परवरदिगार है। हम तुझको छोड़कर किसी गैर की बंदगी ना करेंगे, और अगर हम ऐसा करें तो यकीनन हम जुल्म करने वालों में से होंगे। ये हमारी कौम जो हकीकी माबूद को छोड़कर फर्जी माबूदों को पूज रही है, उनकी इबादत कर रही है, तो ये तमाम लोग इनके माबूद हकीकी होने पर कोई वाज़ेह दलील क्यों नहीं पेश करते। लिहाजा उससे बढ़कर कोई जालिम नहीं हो सकता जो अल्लाह पर बहतान बांधे। जब जालिम बादशाह दकियानूस ने इनकी ये जुर्रत देखी, इनके ईमान का जज्बा देखा, तो बादशाह ने इनके बड़े घरानों से ताल्लुक होने की वजह से थोड़े दिनों की मोहलत दे दी कि शायद अभी भी ये पलट आए, अभी भी ये बुत परस्ती की तरफ आ जाएं। कुछ रवायात में आता है कि बादशाह ने फौरन इनको जेल में डाल दिया और वहां इनको थोड़ा सा टाइम दिया, लेकिन कुछ रवायात में आता है कि इनको जेल में नहीं डाला, वैसे इनको वक्त दिया गया सोचने का कि शायद अभी भी ये वापस लौट आए तो हम इनको कुछ नहीं कहेंगे। लेकिन वो तमाम नौजवान जिनको असहाबे कहफ कहा जाता है, जब वो दरबार से बाहर निकलते हैं तो वो एक मीटिंग करते हैं। मीटिंग के अंदर ये डिसाइड होता है कि अब यहाँ पर रहना इनके लिए किसी खतरे से खाली नहीं है, इसलिए इनको यहाँ से चले जाना चाहिए और बाहर किसी गार में जाकर इनको पनाह लेनी चाहिए और वापसी के लिए किसी मुनासिब वक्त का इंतजार करना चाहिए। ये लोग जब अपनी कौम से जुदा होकर बाहर निकलते हैं तो बाहर निकलकर आपस में बातें करते हैं कि देखो हम उन माबूदों को छोड़कर आए हैं कि जिनके बारे में हमारी कौम हमें जोर लगाती थी कि इनको पूजो, लेकिन अब अगर हम वापस जाते हैं तो हमारे पास सिर्फ एक ही चारा होगा कि हम उनका वही मजहब कबूल कर लें। इसलिए असहाबे कहफ के दरमियान तय पाता है कि अब हम वापस नहीं जाएंगे, बगैर इस फिक्र के कि ना उनके पास पहनने को कुछ है, ना उनके पास खाने को कुछ है और ना उनके पास रहने की जगह है। सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के ऊपर तवक्कल करके, अल्लाह के ऊपर भरोसा करके वो बस निकल पड़ते हैं। आपस में बातें करने लगे कि हम जिस अल्लाह पर, जिस माबूद पर ईमान लेकर आए हैं, हमें उस पर अब भरोसा भी करना चाहिए, तवक्कल करना चाहिए, वो हमें अब जाया नहीं करेगा। तो वो जैसे एक पहाड़ पर चढ़ते हैं, वहां पर इनको एक गार नजर आता है और गार के अंदर जाते हैं थोड़े सा आराम के लिए, लेकिन अल्लाह ताला इनके ऊपर नींद का गलबा तारी कर देता है। अब गार के अंदर की उनके हालात क्या हैं वो अल्लाह ताला कुरान मजीद में इरशाद फरमा रहे हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं ये लोग गार के अंदर एक कुशादा जगह में पहुंचकर लेट गए। इस गार की जाए वकू इस तरह से थी कि रोजाना सूरज मशरक से निकलता और मगरब में छुप जाता था, लेकिन इन पर इसकी धूप नहीं पड़ती थी। जब सूरज निकलकर चढ़ता था और धूप फैलती थी तो गार की दाईं जानब से इस तरह हटी हुई रह जाती थी कि इसके दरवाजे तक ना पहुंचती थी, और जब सूरज गुरूब होने लगता तो उस वक्त थोड़ी बहुत धूप होती जो गार की बाईं जानब रह जाती, यानी उस वक्त भी दरवाजे पर धूप नहीं पड़ती थी। अल्लाह ताला ने उनके गार की कैफियत को बयान करके आगे इरशाद फरमाया कि ये अल्लाह की निशानियों में से है कि अल्लाह ताला ने उनके दिलों को मजबूत किया और उन्होंने अपनी कौम से जुदा होने पर हिम्मत और जुर्रत से काम लिया। फिर अल्लाह के तवक्कल पर वो गार में दाखिल हो गए और अल्लाह से उम्मीद बांध ली, और ये अल्लाह की तरफ से है, उसकी कुदरत की निशानियों में से एक निशानी। उसने दिल भी पक्का किया, हिम्मत भी दी, लोगों से बिछड़ने का हौसला भी दिया। उन्होंने ज़ाहिरी असबाब पर भरोसा नहीं किया कि ना हमारे पास खाने को कुछ है, ना पहनने को कुछ है, ना रहने को कुछ है, लेकिन अल्लाह ताला इरशाद फरमा रहे हैं कि उन्होंने सिर्फ अल्लाह पर भरोसा किया। यहाँ से हमें पहला सबक तो ये सीखने को मिलता है कि जब ज़राए ख़त्म हो जाएं, ज़ाहिरी असबाब ख़त्म हो जाएं, तब आप अल्लाह पर भरोसा करें। इंसान की नेचर होती है कि जब उसके पास असबाब होते हैं तब वो अल्लाह ताला के ऊपर भरोसा करता है,
لیکن مزہ تب ہے جب انسان کے پاس کچھ بھی نہ ہو، تب وہ اللہ کے اوپر بھروسہ کرے۔ تو اللہ تعالیٰ نے اصحاب کہف کو غار بھی وہ نصیب فرمایا جس میں سے دھوپ بھی نہیں گزر سکتی تھی، کیونکہ اگر دھوپ پڑتی تو ان کو تکلیف پہنچتی اور گرمی سے یہ پریشان ہوتے۔ آگے پھر اللہ تعالیٰ ان کی کیفیت اندر کی بیان کر رہے ہیں کہ ہم ان کے جسموں کو الٹتے پلٹتے رہے، کبھی دائیں جانب کبھی بائیں جانب۔ اس کے اندر بھی اللہ کی حکمتوں میں سے ایک حکمت ہے، کیونکہ اگر ان کا جسم دائیں جانب یا بائیں جانب نہ پلٹا جاتا تو زمین کی نیچر ہے کہ وہ جسم کو کھا جاتی ہے، انسان کو کھا جاتی ہے، اس لیے اللہ تعالیٰ ان کی کروٹیں بدلتا رہا۔ تو اس کی وجہ صرف یہی تھی کہ اگر گوشت زیادہ دیر تک زمین کے ساتھ لگا رہے تو زمین اسے کھا جاتی۔ اور جب کئی صدیوں بعد یہی اصحاب کہف بیدار ہوتے ہیں، جاگتے ہیں، تو آپس میں باتیں کرتے ہیں کہ کوئی کہتا ہے آدھا دن سوئے، کوئی کہتا نہیں ایک دن سوئے، کوئی کہتا ہے کہ ہم چند گھنٹے سوئے، لیکن ایک ساتھی اندر سے کہتا ہے کہ ہم کس فضول بحث میں پڑ گئے، بھوک لگ رہی ہے، کچھ کھانے کو لے کر آتے ہیں۔ تو اب یہاں پر سوال پیدا ہوتا ہے کہ اصحاب کہف کی مدت سونے کی کتنی تھی؟ تو اس کا اگر صحیح روایات کے مطابق جواب دیا جائے تو اس کا جواب ہے 309 سال، کیونکہ جو قمری سال ہوتا ہے وہ ہر 100 سال کے بعد 3 سال بڑھ جاتا ہے، اس لیے 100 سال، 200 سال، 300 سال کے بعد یہ جو تین ایکسٹرا ہوئے یہ 309 سال بن گئے۔ لیکن جو شمسی سال ہوتے ہیں وہ 100 کے 100 ہی رہتے ہیں۔ اگر شمسی سال کے لحاظ سے دیکھا جائے تو یہ 300 سال تک سوئے، لیکن اگر قمری لحاظ سے دیکھا جائے تو یہ 309 سال سوئے۔ میرے ہم عزیز دوستو، جو اب آپ کو میں بات بتانے لگا ہوں یہ بڑی اہم ہے۔ جب اصحاب کہف جاگے، بیدار ہوئے، تو اس وقت کے بادشاہ کی حکومت کے اندر ایک فرقہ تھا جو اس چیز کے اوپر بحث کر رہا تھا، اس چیز کا فتنہ ڈال رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ مردوں کو زندہ نہیں کرے گا۔ جب جسم ریزہ ریزہ ہو گیا، روح کہیں کی کہیں چلی گئی، تو پھر کون ہے جو دوبارہ جسم کو طاقت دے، دوبارہ جسم کو زندہ کرے؟ تو بادشاہ بڑا حیران اور پریشان ہو گیا، کیونکہ بادشاہ اس وقت نیک تھا، بہت نیک اور صالح بادشاہ تھا۔ اس نے کیا کیا کہ ٹاٹ کے کپڑے پہنتا ہے اور پہن کر اللہ کے سامنے کھڑا ہو جاتا ہے، اللہ سے دعائیں کرنا شروع ہو جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ میں تو ان کو جواب نہیں دے سکتا، تو میری مدد فرما، تو ان کو جواب دے، ان کو اپنے کرشمے دکھا کہ تو ہر چیز پر قادر ہے، کہ تو کل قیامت والے دن مردوں کو زندہ کر سکتا ہے، تو ہر چیز پر قادر ہے۔ تو تھوڑی دیر بعد ہی پھر اللہ تعالیٰ اصحاب کہف کو جگاتا ہے اور 309 سال بعد اس بادشاہ کے سامنے ان اصحاب کہف کو لے کر آتا ہے، اس قوم کے سامنے اصحاب کہف کو لے کر آتا ہے۔ پھر بادشاہ اپنی قوم کو بتاتا ہے کہ جو رب انسانوں کو 300 سال تک سلا کر دوبارہ زندہ کر سکتا ہے تو وہ رب اس چیز پر بھی قادر ہے، تمہیں موت دے کر وہ دوبارہ زندہ بھی کرے گا۔ تو اس وقت جتنی قوم تھی تمام کے تمام اصحاب کہف کے اوپر ایمان لے آئے، اصحاب کہف کے رب کے اوپر ایمان لے آئے۔ اور اس سے پہلے جو چھوٹا سا واقعہ پیش آتا ہے کہ جب وہ کھانا لینے کے لیے ان میں سے ایک ساتھی باہر نکلتا ہے تو اس کے پاس ایک سکہ ہوتا ہے 300 سال پرانا۔ تو جب وہ کھانا لینے کے لیے گیا تو وہاں پر وہی سکہ دیا، تو لوگ کہتے ہیں کہ لگتا ہے اس کے ہاتھ بہت بڑا خزانہ لگا ہے۔ اب وہ ساتھی ان کو بہت یقین دلانے کی کوشش کرتا ہے کہ یہ میری ملکیت ہے، یہ میرے پیسے ہیں، میرے ہاتھ کوئی خزانہ نہیں لگا، آپ مجھے کھانا دو، میں واپس جاؤں۔ لیکن وہ بات بڑھتی بڑھتی بادشاہ کے دربار تک پہنچ گئی، اور جب بادشاہ کے دربار تک پہنچتی ہے تو وہاں پھر بادشاہ کو ریئلٹی معلوم ہوتی۔ پھر وہ اصحاب کہف کا اکیلا شخص بادشاہ سمیت ساری قوم کو لے کر اس غار کے قریب جاتا ہے جہاں پر ان کے ساتھی تھے۔ پھر اصحاب کہف کا یہی ساتھی بادشاہ کو کہتا ہے کہ آپ یہاں پر ویٹ کریں، انتظار کریں، میں اندر اپنے ساتھیوں کو بتا کر آؤں کہ آپ اور آپ کی قوم میرے ساتھ ہے، کہیں وہ پریشان نہ ہو جائیں اتنے زیادہ لوگوں کو دیکھ۔ اس لیے وہ اندر جاتے ہیں اور جا کر وہ بتاتے ہیں۔ کچھ روایات میں آتا ہے کہ وہ اندر گئے ہیں اور اندر جا کر پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو اپنے پاس بلا لیا ہے، مطلب ان کے اوپر موت آ گئی ہے۔ لیکن کچھ روایات میں آتا ہے کہ وہ تمام ساتھیوں کو باہر لے کر آئے ہیں اور تمام لوگوں نے ان کو دیکھا ہے، اور دیکھ کر پھر ان لوگوں نے ان سے اجازت چاہی کہ اب ہم دوبارہ اندر جانا چاہتے ہیں۔ اصحاب کہف پھر دوبارہ اندر جاتے ہیں، تب اللہ تعالیٰ نے ان کو موت دی۔ پھر جب اللہ تعالیٰ ان کو اپنے پاس واپس بلاتا ہے تو اس وقت قوم کے کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہاں پر اب لوگ آنا شروع ہو جائیں گے، لوگ ان کے دیدار کے لیے یہاں پر اب آئیں گے، تو کیوں نہ ہم یہاں پر ایک مسجد بنا دیں۔ پھر انہوں نے جہاں پر غار تھا اسی کے قریب مسجد بنا دی۔ لیکن ایک اور بات یہاں پر سب سے اہم کہ یہودیوں اور نصرانیوں کے اوپر لعنت کرنے والی جو حدیث ہے اللہ کے نبی کی کہ انہوں نے اپنے انبیاء کی قبروں کو سجدہ گاہ بنا لیا، وہ اصل میں قبروں کو سجدہ گاہ بنانے کی بات ہے کہ وہ قبروں کو ہی سجدہ کرنا شروع ہو گئے تھے، یا جہاں پر ان کی عبادت کی جگہ تھی بالکل وہیں انبیاء کی قبریں۔ لیکن یہ جو مسجد بنائی گئی تھی یہ غار کے قریب بنائی گئی تھی، غار کے اندر نہیں، قبروں والی جگہ پر نہیں بنائی گئی تھی۔ تو میرے ہم عزیز دوستو، یہ واقعہ سنانے کا بتانے کا مقصد صرف یہی ہے کہ اگر یقین اور بھروسہ صرف اور صرف اللہ کی ذات کے اوپر ہو
تو مقصد اگر اللہ کی ذات کو پانا ہو تو کبھی بھی اللہ تعالیٰ اس انسان کو ضائع نہیں کرتا. اس لیے ہمیشہ کیسے ہی حالات کیوں نہ آ جائیں بھروسہ صرف اور صرف اللہ کی ذات پر رکھیں, کیونکہ اللہ تعالیٰ کسی بھی چیز کا محتاج نہیں ہے. اگر بھروسہ صرف اللہ کی ذات پر ہوگا تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ایسے راستے بھی نکالے گا جس کے بارے میں انسان کبھی سوچ بھی نہیں سکتا. اس کے علاوہ اگر آپ نے مسجد اقصیٰ کی تاریخ کے بارے میں ویڈیو ابھی تک نہیں دیکھی تو وہ جا کر ویڈیو ضرور دیکھیے گا. اس کے اندر میں نے یہ تفصیلاً بتانے کی کوشش کی ہے کہ مسجد اقصیٰ اصل میں ہے کون سی اور اس کی مکمل تاریخ بتائی ہے. ابھی جائیں ویڈیو کو ضرور دیکھیے گا. باقی اپنا خیال رکھیے گا. ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک, چینل کو سبسکرائب اور شیئر کرنا مت بھولیے. اپنا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. میں ملوں گا آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.